अस्सलाम वालेकुम। मैं गोबाली 14 जनवरी 2022। हम आपको एक प्रोग्राम लेके आ रहा हूँ जो कि छोटे छोटे नन्हे बच्चों के लिए। प्यारे बच्चियों, एक सलाम आता है, गुड बाय, नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल। हर सलाम में ये दुआ देते हैं, तू सलामत रहे, तू खुश रहे, तू प्यार से रहे, तू खुद खुश नहीं दूसरों को खुश रखे। तो मेरी ज़िंदगी का हालात के बारे में मैं आपको चंद लफ्ज़ बता दूंगा। उसके बाद मेरे ज़िंदगी से ही आप लोग सबक ले सकते हैं, अपने ज़िंदगी बना सकते हैं, अपना लद्दाख को बना सकते हैं, अपना देश को बना सकते हैं। अरबी में एक हदीस आते हैं, अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर, यानी तू सच्चा काम करो और दूसरों को सच्चा काम का बारे में रास्ता दिखाओ। तो वो सच्चा आदमी बनने के लिए शुरुआत कहाँ से होता है, मैं आपको इसके बारे में बताने जा रहा हूँ। शुरुआत वहाँ से होता है जहाँ हम पैदा होता है। तो शिकवा ज़ुल्मत शब से अच्छा अपना हिस्से का दिया जलाते चलो। हम और आप कामयाब क्यों नहीं होता है, एक कामयाब इंसान क्यों नहीं बनता है? देश में या दुनिया में कुछ लोग इतना कामयाब आज भी दुनिया में जिन्होंने छाप छोड़ के गया है, वो भी इंसान, हम भी इंसान। उसका खामियां कहाँ से आते हैं, उसका कमियां कहाँ से आता है, मैं आपको इसके बारे में बता दूँ तो मेरे हैसियत नहीं है मैं बड़ों को बता दें। दूसरा, आप खुद देख रहे हैं, मैं आपका सामने जो आया है असलियत में। नहीं तो लोग क्या करते हैं, चेहरे पे क्रीम लगाते हैं, अच्छा कपड़े पहनते हैं, अच्छा खाने की कोशिश करते हैं। ये सारी चीज़ें शैतानियत का काम है। अगर अच्छा दिखाना है, क्रीम लगाना है, कपड़ा पहनाना है, तो इस दिल को पहनाओ, इस दिल पे क्रीम लगाओ। चंद लोगों का मैं आपको जिक्र करते हैं। पैगंबर खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा कितना गरीब था, और उसके बाद मैं आपको बता दूँ इसी तरह बड़े बड़े जो दुनिया में और क़यामत में छाप छोड़ के गया, वो सारे गरीब था। अमीरी पसंद नहीं किया, अमीर शैतान है। तो यहाँ से मैं आपको एक दो बता दें, हमारा देश का आज दुनिया में छाप छोड़ रहे हैं मोदी जी, चाय वाला हमसे भी गरीब। उसके बाद आपका डॉक्टर कलाम दुनिया में छाप छोड़ के चला गया। मछली वाला मछली पकड़ के गुजारा करते थे, मछली बेच के गुजारा करते थे। तो हम ऐसे लोगों को पसंद करते हैं। हम अच्छा कपड़ा पहनना, अच्छा खाना, ये सब हमारा ज़ाहिर है। अब एक लेबर की मैं बात करते हैं। एक लेबर बेचारा दिन भर काम करते हैं, शाम को अपना गुजारा भी नहीं होता, थोड़ा बहुत कमाते हैं, वो अपने बच्चों के लिए तैयारियां करना पड़ते हैं, ख़ुद के लिए कुछ नहीं मिलता। ज़िंदगी भर उनको दवाई की ज़रूरत ही नहीं पड़ता। लेकिन अमीरों का हालत देखो, जितना अच्छा खाना खाता है उससे ज़्यादा उतना महंगा दवाई खाता है। दवाई के बगैर तो अमीर ज़िंदा नहीं रहते हैं, लेकिन गरीबों को दवाई की ज़रूरत भी नहीं पड़ता है। मेहनत भी गरीबों का, मशक्क़त भी गरीबों का, सेहत भी गरीबों का। तो अब अंदाज़ा करिए ऐशी हमारा कितना ज़हर है। अब मैं उस तरफ लेके जा रहा हूँ आपको, उस ऐशी के बाद कहाँ से हमें शुरू होते हैं ऐशी। एक माँ, एक बाप, ज़िंदगी भर जब बच्चा पैदा होते हैं तो समझ लो इनका दिल में एक ख्वाब रहते हैं कि कैसे हम अपने बच्चों को खुश रखूं, कैसे हम अपने बच्चों को तरबियत दे दूं। ये तो सोचता हम सब जानते हैं। लेकिन हमारा माँ बाप को एक फतूर आ जाते हैं, एक शैतानियत आ जाते हैं। हर माँ बाप को 5% माँ बाप अपने दिल पे पत्थर रख के अपने बच्चों का तरबियत देते हैं। कोई माँ बाप नहीं चाहते हैं कि उस बच्चे को मार दें, कोई माँ बाप नहीं चाहते हैं कि इस बच्चे को जो अपना जो सोचता है उससे मना करे। चाहता नहीं है माँ बाप का दिल से, लेकिन वो गैरतमंद माँ बाप अपना बच्चों को एक थप्पड़ मारने के बाद
100 बार उसको अफसोस से कान पकड़ते हैं, यार मैंने क्या किया, मेरे बच्चों को पर हाथ उठाया। फिर भी हाथ उठाते हैं वो किस लिए? अपने बच्चों के लिए। लेकिन आज का 90% माँ बाप इस सोच से दूर गया, जो बच्चे चाहे वही करता है। मैं अपना ज़िंदगी में एक कहानी बता दूँ। जब मैं आज के डेट में मिठाई नहीं खाता हूँ, जब मैं महफिल में पहुँचते हैं तो लोग कहते हो यार आपको मुँह से बदबू आ रहे हैं, क्या आपने कोई तंबाकू तो नहीं खाया? घर वाले भी बेचते हर जगह से, क्योंकि आज भी मैं खा रहा हूँ। क्यों? मैंने वो नशा बचपन में सीख लिया। तो मेरे जीजा जी ने मुझे कहा था, देखो यार, आप जब मैं सिगरेट पीता था बोलो यार मत पियो, नहीं नहीं जी मैं तो नशा नहीं हो रहा है मुझे, मैं मजाक कर रहा हूँ। बोलो आज तू तो मजाक कर रहा है, कल देख लेना ये जब नशा चढ़ जाएगा तुम्हारे ज़िंदगी में तुम्हारा ये फंदा बन जाएगा। आज वही हुआ है। दूसरा मैं कहानी एक और एक बता दूँ। मेरे दादाजी था, दादाजी मुझे कहता था, जब मैं दांत पे गिरियाँ तोड़ते थे, अखरोट तोड़ते थे, तो वो दादाजी कहता थे यार ये मत करो, आँख ऊपर, ये दांत को हिफाजत करो, दांत के ऊपर गर्म पानी मत डाल। मतलब कहता था, बोला कि तू आधा उम्र से तुम्हारे एक दांत भी नहीं रहेंगे, सब चला जाएंगे। मैं मजाक समझता था, आज मेरे एक भी दांत नहीं। तो यही मैं कहते हैं, मैंने जो गलतियाँ देखा, मैंने जो गलतियाँ की, तो उसके बारे में हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं। किसका कहाँ तक? बच्चों तक। क्योंकि बड़ों ने वो बुरा जो नशे में चढ़ गया तो चढ़ गया। अब मैं नहीं समझता हूँ कि वो समझ जाएंगे। दुनिया कहते हैं हमारा लद्दाख बहुत सच्चा, ईमानदार, मेहनत मशक्क़त वाले, खरदोला जैसा, जुजला जैसों में से 40-40 किलो लेके यानी सर्दियों में पार करता था। सुनने में आया था कि लोग जब सर्दियों में बर्फ़ में ट्रेवल करता था, खरदोला क्रॉस हो जाता था, जुजला क्रॉस होकर आर पार जाता था, तो बर्फ़ पड़ के जहाँ एक पुल्लू होते हैं जो रहने की जगह, क्योंकि एक रात जहाँ रुकते हैं, एक अच्छा तरह का बैंकर बना रखा है, तो उस बैंकर का दरवाज़ा नहीं मिलता था, यार बैंकर कहाँ होगा। तो वो ऐसे लकड़ी घुसाड़ घुसाड़ के फिर पता चलता, फिर उसको साफ करके उसका अंदर रहता था। अब बताओ, ना उनके पास जूता, ना उनके पास पहनने का कुछ, ना मेहनती था। लेकिन आज बस बदकिस्मती से मुझे कहना पड़ता है, लद्दाख क्यों भी बाहर का असर आने लगा। आज पढ़ा लिखा हो गया, बहुत बड़े बड़े अफसर हो गया। अब वो जो बाहर से आए हुए अफसर, बाहर से आए हुए पढ़ा लिखा क्या करते हैं, लद्दाखियों को एक पोलो की तरह खेलते हैं। आज का डेट में लोग कहते हैं लद्दाख में करप्शन नहीं है। कौन कहता है? मैं कहता हूँ सबसे ज़्यादा करप्शन है तो लद्दाख में है। क्योंकि लद्दाख में जब करप्शन होता है तो बोलने वाला नहीं है ये हो रहा है वो हो रहा है, क्योंकि लद्दाखी बेचारा बहुत शरीफ आदमी है, वो तो कभी कुछ नहीं बोलते, वो अपना काम से लेने देना होता है। तो यही मैं आप लोगों से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जब करप्शन हो, गलत हो, चोरी डाका, ये सारे एक आदत है। इस आदत को हमें भूलने के लिए शुरुआत कहाँ से करना पड़ेगा? मैं समझता हूँ, मैंने रात भर सोचा, सोचने के बाद मैंने सोचा नहीं यार, ये तो बच्चों से होना चाहिए। प्यारे बच्चों, आपसे मुखातब होकर कह रहा हूँ, शायद बड़े लोग, पढ़े लिखे लोग, अफसर लोग ये सुनकर तो नाराज़ होंगे, फिर भी हम आप लोगों से माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि हम और आपने गलत हरकत सीख चुका है। तो मैं अपना हालत ज़िंदगी से मैं जुड़े हुए 2 लफ्ज़ में बोलना चाहता हूँ। आप सब जानते हैं सन 1971 का जो जंग हुआ है, उस जंग के दौरान हमारा गांव थंग आखिरी सरहद बना, बॉर्डर बना। तो मेरा ख़ानदान के तमाम रिश्तेदार, चाचा, मामू, ताया, मतलब कोई नहीं बचा। मेरी उम्र, कोई कहते हैं 5 साल, कोई कहते हैं 6 साल, जो भी हो, छोटे उम्र। मेरे छोटे भाई की उम्र 3 साल, और मेरे दादा करीब मेरे ख्याल में उस वक़्त 80-90 साल की। तो ये 3 जो चीज़ थे, अपना आप भी संभाल नहीं सकता था। तो उस वक़्त आप बताओ हमारे ऊपर क्या नहीं बीता होगा। तो उस वक़्त मेरा माँ बाप बन के मेरा परवरिश करने के लिए इंडियन आर्मी आया संभालने वाला। इंडियन आर्मी ने हमें संभाला, हमें दाल रोटी दिया, हमें संभाला जैसे भी है। तो मैं और मेरे छोटा भाई और मेरे दादा को इंडियन आर्मी ने कभी महसूस होने नहीं दिया
کہ میں اپنوں سے بچھڑ کر مطلب فوج نے پال پوش کر کے یہاں تک پہنچایا. تو اس میں 2-3 آدمی جیسے سلدار جولدان صاحب, کرنل نیچن صاحب, راسکوٹ اور انڈین آرمی. تو آج بھی میں ہر کسی کو کہتے ہیں, ہر کوئی آدمی ہر کسی کو کہیں گے کہ تو دیش چھوڑے گا یا اپنا ماں باپ چھوڑے گا, تو ضرور یہ کہیں گے کہ میں دیش چھوڑوں گا, میرے پوسٹ چھوڑوں گا, میرے ڈگری چھوڑوں گا, لیکن اپنا ماں باپ کو نہیں چھوڑوں گا. کہے گا 99% لوگ یہی کہیں گے. لیکن اب بتاؤ, اگر میرے سے کوئی یہ سوال پوچھیں گے تو میں کیا بتا دوں؟ میرے ماں باپ, یہ تو کہنا غلط ہے لیکن پھر بھی دنیا کی نظروں میں میرے ماں باپ نے ہمیں چھوڑ کر پاکستان چلا گیا. تو میرا ماں باپ کون بنا؟ انڈین آرمی, یہ دیش. میں پاکستان گیا 2014-15 میں, کھل کے میں نے پاکستان میں بتا دیا اس طریقے سے ہمارا زندگی ہوا. انڈین آرمی نے ہمیں پال پوش کے بڑا کیا. بہت خوش ہوتے تھے لوگ, بہت پسند کرتے تھے, روتے بھی تھے یار کیا انڈین آرمی. تو اس طرح جب ہمارا گاؤں میں 1983 میں اسکول کھولا, تب اس سے پہلے مطلب لوگ بالکل ان پڑھ, نہ اسکول نہ کچھ نہیں. تو مجھے ساتھ ساتھ تربیت بھی دے دیا, تعلیم بھی دے دیا, اخلاقی تعلیم بھی دے دیا. تو میں ہندی, بدھی, انگلش تھوڑا تھوڑا جو بھی لیٹر آتے ہیں سب سمجھ جاتے ہیں. تو ساتھ ساتھ مجھے تربیت بھی ملا, تعلیم بھی ملا, سب کچھ ملا. تو اب میں اس طرف جا رہا ہوں آپ کا سامنے ایک سچا اور ایک اچھا انسان کی میں آپ کو پہچان بتا رہا ہوں. ہاں میرے کوئی سپورٹ نہیں ہے, کوئی نہیں. تو کوئی بھی آپ کا سامنے میرے سچائی کو سچ کہنے کے کہنے والے نہیں ملیں گے, کیونکہ جس کو سپورٹ ہے تو وہ کہیں گے ہاں ایک آدمی نے ایک لفظ بولا تو دوسرا جوڑیں گا ہاں ہاں ان کا بات صحیح ہے. مجھے ایسا بولنے والا کوئی نہیں. تو مجھے ہندی آتا تھا, انگلش تھوڑا بہت آتا تھا. تو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں 1985-86 میں ہمارے گاؤں کا اندر ایک واٹر سپلائی پروگرام آیا. تو وہاں جس جگہ میں جہاں ٹینک بنتا تھا اس جگہ کے اوپر, اس جگہ جس کا جب سرکار اس میں ٹینک بنائیں گے اس کو دیکھنے والا ڈیلیویژر دیتا تھا. تو میری جگہ خراب ہو گیا, مجھے سرکار نے ڈیلیویژر دے دیا. کچھ سال مجھے 200-250-300 روپے تنخواہ دیتے رہا. تو پھر میرے گھر پہ جو بھی آتے ہیں ہم ان کو خوش رکھتے ہیں. وہ اس لیے خوش رکھتے ہیں, میں نے زندگی میں دیکھا ہے جو مجھے خوشی رکھتے تھے اس دور میں, جو مجھے سپورٹ دیتے تھے اس دور میں, مجھے اچھا کہتے تھے اس دور میں, تو میں ان کو تو سپنے میں بھی دیکھتے رہتے تھے, بہت پیار کرتے تھے. جو میرے دل میں دکھ پہنچاتے تھے, جنہوں نے مجھے پیٹاتے تھے, ستاتے تھے, تو مجھے بہت افسوس ہوتا تھا. آج اگر مجھے زندگی میں کوئی آدمی کسی کو ستاتے دیکھتے ہیں تو مجھے بہت افسوس ہوتا ہے. تو اسی طرح مجھے ٹیلیویژن ملنے کے بعد سرکار نے کہا آپ ایک سرٹیفکیٹ لاؤ میڈل پاس کا, آپ پرماننٹ ہو جائیں گے. میں نے بہت سوچنے کے بعد نہیں, میں نے پڑھا ہی نہیں ہے, میڈل پاس ہی نہیں کیا, کہاں سے لاؤں؟ اگر فراڈ سرٹیفکیٹ لائیں گے تو زندگی بھر وہ تنخواہ حرام ہو جائیں گے. میں نے وہ نوکری چھوڑ دیا. آج کوئی اور کر رہے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, ڈی سی انگورانا کے زمانے میں 90 کے آس پاس ہمارے گاؤں میں کوئی دوائی, کوئی فیسلٹیز کچھ نہیں, نہ روڈ, کچھ نہیں. تو انگورانا صاحب نے کہا کہ ایک آدمی آپ چلے جاؤ, لے میں آ جاؤ, آپ ٹریننگ کرو, ہم آپ کو دوائی دے دیں گے, تھوڑا بہت آپ کو تنخواہ دے دیں گے. میں لے گیا, 6 مہینے کی ٹریننگ کیا. کرنے کے بعد تھوڑا بہت 800 روپے شاید میرے خیال میں کچھ پیسہ دیتے رہا. تو پھر مجھے کہا آپ میڈل پاس کا سرٹیفکیٹ لاؤ, آپ کو ہم پرماننٹ کریں گے. پھر میں نے سوچا نہیں, یہ سرٹیفکیٹ حرام ہے. جب میں نے پڑھا ہی نہیں تو وہ نوکری بھی میں نے چھوڑ دیا. آج میری جگہ پہ کوئی اور کر رہی ہے. تیسرا بات, گاؤں میں روڈ نہیں تھا, سرکار کمیشن ایجنٹ ہر گاؤں کو دیا. تو پھر میرے پاس ABC الف ب مجھے آتا تھا اور گاؤں میں کسی کو نہیں آتا. سرکار نے مجھے دے دیا کیا کمیشن ایجنٹ, 25,000 روپے, پتہ نہیں کیا سرکار میں پیسہ بھرنا تھا. وہ پیسہ بھی آج بھی سرکار کا ٹریجری میں ہے, میں نے نہیں لیا, کیونکہ وہ پیسہ سرکار میں ہے تو سمجھ لو میرا ہے. تو پھر کمیشن ایجنٹ پرماننٹ کرنے لگا سرکار نے.
آج میرے ساتھی لوگ پرماننٹ کر کے پتہ نہیں کتنا کتنا ہزار تنخواہ کھا رہے ہیں. میں نے بولا نہیں، پھر مڈل پاس کا سرٹیفکیٹ نہیں، کیونکہ یہ بھی حرام ہے. نمبر 4، 98 99 میں مجھے میرا کارڈ بنا، ٹھیکیداری کارڈ بی کلاس کا. بہت خوش ہوگا، ہو اب تو میں بی کلاس کا کنٹریکٹر بن گیا. بننے کے بعد فرسٹ بار میں کسی جگہ میں ٹینڈر یا ٹینڈر ہونے کے بعد کیا ضرورت پڑتا تھا؟ 30,000 روپیہ. میں نے بولا کس بات کا؟ بولا یہ 30,000 روپے پتہ نہیں ڈاکومنٹ جیسے بھی ہے. تو جب میں باہر آیا تو میں نے سوچا یار دیکھو، جب ہم 5 روپے کا کام نہیں کیا، 30,000 روپیہ پہلے حرام میں ڈال دیں، پھر ہم پورا حرام کو جمع کریں. میرا موڈ خراب ہو گیا. میں نے بولا نہیں، یہ حلال کا کمائی نہیں، یہ حرام کا کمائی. میں نے آج تک بی کلاس کا ٹھیکیدار میں ایک دن کام نہیں کیا. تو پیارے بچیوں، آپ کا ماں باپ آپ کو ہر وقت اچھا کپڑا پہنائیں گے، ہر وقت آپ کو اچھا کھلانے کی کوشش کریں گے. یہ سارے آپ کا ماں باپ آپ کے لیے نہیں اچھا نہیں کر رہے ہیں. تو آپ کو آج کل کا ماں باپ 90% چلا گیا ہے صرف بچوں کو خوشنودی کے لیے زندگی میں، بس ان کو پہناؤ، ان کو پتہ نہیں کیا کیا خرچہ کرتے ہیں. یہ سب آپ کا زندگی کے لیے ایک پھندا ہے. تو میں پیارے بچوں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں، اپنا ماں باپ، یہ ماں باپ کا بھی ایک فطور ہے. اللہ اوپر والا نے ان کے دماغ میں یہ ڈال رکھا ہے کہ کسی طریقے سے میرے بچے کو پیار دو. دنیا میں بڑے بڑے لوگ آیا ہے، ABC تک نہیں آتا تھا، الف ب تک نہیں آتا تھا. کیا تاریخی کام کیا ہے. علم پڑھنا، علم زیر بٹ بھی انا پھیتا میں دگلان کا شہر گسپت، یعنی بلتی میں کہتے ہیں علم لکھنا پڑھنا نہیں ہے، رائٹنگ کرنا نہیں ہے. علم کو مطلب جانکاری لینا ہے، اچھے لوگوں کو کہانیاں سننا ہے، سننے کے بعد آپ بھی ان کا طرح اچھے آدمی بننا ہے. لیکن میں اپنا زندگی کے بارے میں نے 2 لفظ آپ کو بتایا ہے. تو آگے ایک ہر وقت یوٹیوب میں گوبا علی نامی ایک چینل میں نے بنا رکھا ہے. اس میں ہر وقت جتنا ہو سکے جو میں نے اپنے زندگی میں کیا دیکھا، میں نے اپنے زندگی میں کیا کیا ہے. تو میں پیارے بچوں، آج کے بعد ہم آپ کا ساتھ ضرور ملاقات ہوگی. میرا ظاہر حال ایک زندگی ہم آپ کو بیان کرے گا. میں نے جو کیا دیکھا ہے وہ میں آپ کو بیان کریں گے. کیونکہ میرا ماں باپ نہیں تھا، مجھے اگر کسی نے تھپڑ مارا تو کوئی ایسا نہیں تھا کہ ان کو کیوں مار رہے ہیں. آج میں کام کرتے جا رہا ہوں. آج میں سمجھتے ہیں یہ دھن، یہ دولت، یہ سارے چیزیں میں اپنا کبھی نہیں سمجھتا. میں سمجھتا ہوں میرے یہاں پر جو بھی آئے وہ ہم سے خوش ہو کے جائے تو سمجھ لو یہی میرا دھن ہے، یہی میرا دولت ہے. تو آج میں اس ویڈیو کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. تو آپ لوگ ضرور گوبا علی تھنگ یوٹیوب چینل ہے جس کو آپ شیئر کیا کریں. اب مجھے ایسے چیزیں سبسکرائب میں کچھ نہیں آتے ہیں. میں انگریزی آنا پسند بھی نہیں کرتے. ہم اپنا زبان جس گاؤں میں پیدا ہوا ہے، جس علاقے میں پیدا ہوا ہے، اس زبان سے ہم پیار کرتے ہیں، اس لداخ سے ہم پیار کرتے ہیں، اس لداخ کی زبان سے ہم پیار کرتے ہیں. لیکن انگریزی یہ سارے باہر کی جو لینگویج گھسپیٹ کراتے ہیں ہمارے یہاں پر. ہم چاہتے ہیں اپنا پہچان بنائیں، اپنا چیزیں بنائیں. تو اگلا پروگرام میں ہم آپ کو لے کر آئیں گے ہارٹیکلچر، ایگریکلچر اور میں نے زندگی میں کیا کیا ہے. آج آپ سب جانتے ہیں کہ پورا لداخ میں، پورا دیش میں گوبالی کے نام سے جانا جاتے ہیں. لیکن گوبالی کے نہ اچھا کپڑے سے پہنا جانا جاتے ہیں، نہ اچھا بول سے جانا جاتا ہے. صرف جانتے ہیں تو گوبالی کا کام دیکھ کے جانتے ہیں. تو انشاءاللہ میں آپ کو میرے کام کے بارے میں اگلا پروگرام میں ضرور آپ کو کیا کیا میں لداخ میں کر رہا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ لداخ ایک ایسا جنت ہے جو کہ دنیا کے ہر کوئی فروٹس ہمارے لداخ میں آ سکتے ہیں. لداخ ایک ایسا جنت ہے کہ لداخ میں قدرت نے پانی، زمین جن سے بھی زیادہ ہمارا رقبہ ہے. لیکن ان رقبوں کو، ان زمینوں کو ہمارے چند لوگوں کا کرپشن ہی کہہ سکتے ہیں. تو اس پہ توجہ نہیں دے رہے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں پورا دیش واسی، پورا لداخی، ہر کسی سے میرا اپیل کرتے ہیں جس زمین سے ہم پیدا ہوا ہے اسی زمین پہ ہم نے جانا ہے. تو آخر میں ہم آپ سب کو
شکریہ ادا کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں ضرور آپ لوگ بھی اس دیش کو، اس لداخ کو آگے بڑھانے کے لیے ہم اور آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، نہ کہ باہر سے آ کے اس دیش کو، اس کنٹری کو آگے نہیں بڑھانا ہے۔ ہر کوئی جے ماتا جی، بھارت ماتا کی جے، نعرہ تکبیر، نعرہ پتہ نہیں کیا کیا لگت، اس سے میں سمجھتے ہیں کہ دیش اور لداخ سدھرنے والا نہیں ہے، کام کرنے سے سدھرنے والا ہے۔ بے دل عمل ہو تو جذبہ سے کیا ہوتا، جب دھرتی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا، عمل لازمی ہے تکمیل تمنا کے لیے، ورنہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا۔